السلام علیکم فرینڈس، میں امن یہ آپ کی خدمت میں ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ AGN کوائن کا ہے، اور یہاں پر آپ کو 50 کوائنز ملیں گے لگ بھگ $25 کے۔ کافی سمپل سا ٹاسک ہے اس کے۔ یہاں پر یہ میں اپنی ویب سائٹ کا لنک دوں گا، آپ یہاں پر آئیں گے۔ یہاں پر آنے کے بعد آپ اس کے اوپر کلک کریں گے جوائننگ لنک ہیئر کے اوپر، اور ڈائریکٹلی آپ چلے جائیں گے اس بورڈ کے اوپر۔ یہاں پر آنے کے بعد کنٹینیو ٹو بز ان بورڈ پہ کلک کرنا، اور یہاں پر یہ ڈائریکٹلی آپ کے سامنے ٹاسک آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر آپ نے کیا کرنا ہے، کسی دوست کو ریفر کرتے ہیں تو 25 ٹوکنز آپ کو اس کے ملیں گے۔ دین اس کے بعد ٹیلیگرام چینل ان کا جوائن کر لینا، 10 اس کے ملیں گے، اور اس کے علاوہ کچھ اور بھی ٹاسک ہیں جو کہ یہ آپ سے کمپلیٹ کروائیں گے، تو آپ ان کو آہستہ آہستہ کمپلیٹ کرتے رہنا۔ جو ہی سارے ٹاسک کمپلیٹ ہو جائیں گے، یہاں پر آپ کو ابھی مجھے 45 نظر آ رہے ہیں، شاید کچھ کنفرمیشن کرنی ہو انہوں نے، تو دین 5 بعد میں ملیں، تو یہاں پر آپ کو 50 کوائن نظر آ جائیں گے۔ اگر 45 بھی آتے ہیں تو پھر بھی بڑی بات ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر یہ ریفر لنک مل جائے گا، یا تو آپ یہاں پر کلک کریں تو ڈائریکٹلی آپ کے سامنے یہ نیچے دیکھیں تو اس قسم کا ریفر لنک آ جائے گا، ٹھیک ہے، سیم ٹو سیم وہی ہے۔ تو آپ یہ شیئر کریں کچھ دوستوں کے ساتھ تاکہ آپ کو مزید اس میں ارننگ ہو۔ دوسری میں آپ کو یہ بات بتانا چاہ رہا تھا، یہ میں نے لاسٹ ڈے کچھ ایئر ڈراپس جو تھے یہ دیکھے، $50 کے ہیں، تو ان کو بھی آپ لازمی جوائن کر لیں ان ایئر ڈراپس کے ختم ہونے سے پہلے۔ ریزن یہ ہے کہ ایئر ڈراپس کو کوئی پتہ نہیں لگتا، اور آج جس طرح ہمیں کوائنز ریسیو ہوئے ہیں اس طریقے سے آپ کو بھی ریسیو ہو سکتے ہیں۔ ہم نے جوائننگ کافی زیادہ کر لی ہے، بٹ ہمیں کوائنز کافی کم تعداد میں ریسیو ہوئے ہیں، مینس کہ 50 to 60 ٹائپس کے کوائنز آئے ہیں ٹوٹلی والیٹ میں ود ان 4 to 5 منتھس، بٹ ہمیں جوائن کیے ہوئے لگ بھگ 800 سے 900 ایئر ڈراپس، یا شاید اس سے بھی زیادہ ہوں۔ ویڈیوز تو میری لگ بھگ 600 بنی ہیں، بٹ آپ کر لیں تو حساب اگر ہم لگا لیں تو اس سے زیادہ میں نے جوائن، کیونکہ ہر ایئر ڈراپ کی میں ویڈیو نہیں بنا سکتا، اور میں کوشش کرتا ہوں ویب سائٹ کے اوپر میں دے دوں آپ لوگوں کو ایئر ڈراپس۔ تو آپ یہاں پر آئیں، اس کے اوپر کلک کریں، اور اس کے علاوہ یہ مزید ایئر ڈراپس آپ کو ایئر ڈراپ پیج میں ملیں گے، تمام قسم کے ایئر ڈراپس، ہائی اور لو۔ لو ایئر ڈراپس میں تقریباً 50 ڈالر سے نیچے کے رکھتا ہوں، ٹھیک ہے یہاں پر، اور ہائی میں میں لگ بھگ $50 یا $50 سے اوپر کے ایئر ڈراپس رکھتا ہوں۔ یہ کیٹیگریز میں نے اس لیے بنائی ہوئی ہے تاکہ کوئی بھی آئے اور اس کو ایزلی طریقے سے جوائن کر سکے۔ یہ دیکھیں آپ نیچے آتے جائیں اور یہاں پر یہ تمام آپ کو ایئر ڈراپس یہاں پر ملتے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ ریڈ مور پر کلک کریں اور اس طریقے سے آپ کو یہ مزید ایئر ڈراپس یہاں پر آئیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے یہ تمام ایئر ڈراپس آپ یہاں پر جوائن کر سکتے ہیں کافی ایزی وے سے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔